अस्सलाम वालेकुम। आज नवंबर की 30 और 2020 है। तो आज भी बात हम पाकिस्तान के अवाम की या सरकारी मुलाजमीन की करेंगे। थोड़ा सा वकला को भी डिस्कस करेंगे। तो है तो लतीफ़ा, लेकिन सुनाना ज़रूरी है कि एक अदालत में एक मुलज़म जिससे बकरी चोरी की थी, गरीब आदमी की बकरी बरामद हो गई, मुलज़म पकड़ा गया, अदालत में पेश था। लेकिन उसके वकील जो थे वो बड़े तगड़े थे। मुलज़म भी बा असर था, एक शख्सियत था। और गरीब जिसकी बकरी थी वो बेचारा गरीब आदमी दिहाड़ीदार था। अब जो मुलज़म के वकला थे उन्होंने बकरी भी थी अदालत में। अब उन्होंने ये कि ये मुलज़म है, इससे बकरी चोरी की और बकरी बरामद हो गई और उससे साबित करेगी ये चोर है, उन्होंने सारी तवज्जो अदालत की बकरी की तरफ कर दी और केस का रुख ही मोड़ दिया। जो वकील था मुलज़म का, उसे पैसे लिए हुए थे, उसे कहा कि सर ये बकरी है, मुझे भी लगता है बकरी है। अगर मैं इन लोगों से पूछूं जो अदालत में मौजूद है तो ये भी यही कहेंगे ये बकरी है। लेकिन ये साबित कैसे हो कि वाकई ये बकरी है? तो पहले तो ये साबित करे दूसरी वो गरीब की पार्टी की ये वाकई बकरी है। अब केस का रुख बकरी की तरफ मुड़ गया। वो जो असम उज़म कटहरे में खड़ा था वो साइड पे कर दिया गया। अब जो भी बहस होगी फर्दर वो बकरी भी होगी। इसी तरह मैंने देखा कि पाकिस्तान में हमारे जो बड़े बड़े उमरा की बच्चे जवान हो रहे हैं पाकिस्तान के इस आज़ादी माहौल में, तो वो पाकिस्तान को अपना गुलाम समझते हैं। आम जो हैं इंसान, सड़कों पे चलने फिरने वाले जिनके पास गाड़ियाँ नहीं बड़ी बड़ी, उनको वो कीड़े मकोड़ों से ज़्यादा अहमियत नहीं देते। पहले जो सरकारी मुलाजिम थे वर्दी वाले, उनकी कोई इज्जत होती थी। अब तो वो उनको भी रौनते गुजर जाते हैं। वजह क्या है? उनके खिलाफ एक्शन नहीं होता। उनके खिलाफ कानून इतना मजबूत नहीं है कि उनको पकड़ के सज़ा दी जा सके। मैं लाहौर में होने वाले हालिया वाक़या की तरफ आपकी तवज्जो दिलाता हूँ कि जिसमें एक पुलिस वाला अपनी ड्यूटी अंजाम देने के दौरान उसे एक गाड़ी को रोका चेक करने के लिए। उस शख्स ने गाड़ी उसके ऊपर चढ़ा दी और वो बानट पे उसने छलांग लगा के अपनी जान बचाई। और बड़े सतीश किए कि वो गाड़ी वाला गाड़ी रोक के उसे अपने कागज़ पेश करे या कोई जवाब दे। उसे देखा कि ये जब मैंने गाड़ी चलाई है तो ये शख्स जान बचाने के लिए बानट पे गिर गया है, तो उसे उसी तरह गाड़ी दौड़ा ली। हालांकि अगर गाड़ी चलते वक्त वो बेचारा पुलिस वाला गिर जाता तो दोबारा गाड़ी के नीचे आके उसकी टांगें टूट सकती थी, कुछ भी हो सकता था। लेकिन क्या है यार, ये एक पुलिस वाला था, क्या हुआ? गाड़ी के अंदर स्टेयरिंग पे बैठा हुआ शख्स वो कौन है? असल ये बात मैटर करती है। दिन दिहाड़े सीसी फुटेज में ये सारा कुछ आ गया। अब होगा क्या? अगर आप सिंध में देखें तो मुज़ाहिर कायद पे जिन लोगों ने मुज़ाहिर कायद की बेहुरमती की, उनके खिलाफ एफआईआर दर्ज न करने पे चंद अदालत ने कहा कि ये एफआईआर दर्ज होनी चाहिए। तो बड़े बड़े जो पुलिस वाले अफसरान थे उन्होंने दराज ली के छुट्टी की, इकट्ठे रख दी ताकि हम इकट्ठे इकट्ठे छुट्टी में जाएंगे, निज़ाम नहीं चलेगा और कायद तो एक साइड में रहा, ये पर्चे नहीं होगा। तो अगर ये लोग एक का कर सकते हैं किसी, मैं समझता कि एक वो बिल्कुल गलत बात थी, मुज़ाहिर कायद की बेइज्जती करने वालों के खिलाफ फौरी एक्शन होना चाहिए था। लेकिन चले वो एक साइड पे करें, ये अनदर थिंग, उसका फैसला हो गया, बात ख़त्म हो गई। अब इधर देखिए,
کہ ہوگا کیا عدالت میں، جو وہ بیچارہ جو ہے پولیس والا، ٹھیک ہے، وہ جو ہے اس کے اوپر افسران ہیں، بڑے بڑے افسران کے اپنے کچھ تعلقات ہیں، پولیس والے ان کے اپنے کچھ ہوتے ہیں، انٹرسٹ ہوتے ہیں بڑے لوگوں سے. تو ایک بڑے افسر کو بڑے بندے سے زیادہ کام ہوتا ہے بنسبت ایک سپاہی یا ایک سارجنٹ کے. تو اب عدالت میں کیس جائے گا. وہ جو گاڑی کے اندر شخص تھا وہ کبھی بھی وہاں پیش نہیں ہوگا. اس کا وکیل آئے گا اور ساتھ اس شخص کا ایک ڈرائیور جو اس گاڑی میں تھا ہی نہیں، وہ گھر بیٹھا بھینسوں کو چارہ ڈال رہا ہوگا. لیکن انہوں نے کہا کہ بھائی جاؤ تم یہ کیس آپ نے سر لے لو. عدالت میں کہو میں چلا رہا تھا، یہ کون سا قطر ہے کہ تمہیں پھانسی ہو جائے گی، ہم تمہیں چھڑا لیں گے. ادھر جج فیصلہ دے گا، ہم تمہاری ضمانت کرا کے فیصلہ لے لیں، سب کچھ کر لیں. یہ اگر تم یہ کیس آپ نے سے لو گے تو 20,000 تمہیں انعام بھی دے. وہ غریب آدمی جو ڈرائیور ہے وہ تیار ہو جائے گا، عدالت میں آ جائے گا، آ کر کہے گا کہ سر میں چلا رہا تھا گاڑی، مجھ سے غلطی ہوگی. جج اسے سزا دے دے گا، کیس کلوزڈ، انصاف ہو گیا. لیکن وہ جو شخص اس گاڑی میں تھا جو ایکچولی ڈرائیو کر رہا تھا، وہ گھر بیٹھا ہو سکتا ہے کسی نشے میں مست ہو، دولت طاقت اس میں خمار ہو. تو یہ جو غریب آدمی دو ہیں، ایک وہ جو سارجنٹ پولیس والا اپنی ڈیوٹی نبھا رہا تھا، اس کے دوران اسے اپنی جان خطرے میں ڈال دی، اس کی کیا ویلیو ہے. اور یہ جو ڈرائیور جو تھا ہی نہیں گاڑی میں، وہ کہے گا جی میں اندر تھا صرف پیسوں خاطر، کہ وہ غریب آدمی، اس کے بچے ہیں چھوٹے چھوٹے، اسے نوکری کرنی ہے. اس طرح قانون کی ذات سے وہ پاورفل شخص صاف بچ جائے گا. کیوں ایسا کیوں میں کہہ رہا ہوں؟ کیونکہ سابقہ اگر آپ دیکھیں، بڑے بڑے ہوئے، گاڑی آئی سامنے، سی سی فوٹیج کیمرے چل رہے ہیں، ان کے سامنے ایک شخص کو نیچے لے لیا گیا، اور جب عدالت میں گئے تو وہ شخص نے کہا کہ میں تھا ہی نہیں، میں تو کہا تھا. اور جو ہمارے ہیں صاف کرنے والے، انہوں نے بھی کوشش نہیں کی کہ ہم جھانک کے دیکھ لیں شیشے کے پیچھے کون تھا. ٹھیک ہے نا. اگر وکیل عدالتوں کو بیوقوف بنا سکتے ہیں تو کیا واقعی عدالتیں بیوقوف بن جاتی ہیں، یا ان کی مجبوری ہے کہ وہ بیوقوف بنے؟ تو یہی پہ بات ختم نہیں. میں نے ایک یہ خبریں سن رہا تھا، اس میں اس نے بتایا اینکر نے کہ ایک کراچی میں مال ہے، وہاں ایک امیر کی لڑکی وہ آئی، سیکورٹی والے نے اسے روکا تو اس نے اس کو تھپڑ مار دیا اور کہا کہ تمہاری اوقات کیا ہے مجھے روکنے کی. تو اب جب یہ امیر ذاتے ہماری اوقات یاد دلانے شروع کر دیتے ہیں تو واقعی ہماری کوئی اوقات نہیں پاکستان میں. اگر کوئی اوقات ہوتی تو مظاہرہ قائد پہ اللہ گلہ کرنے والے یوں دندناتے نہ پھرتے. وہ شخص جسے گاڑی کے نیچے ایک پولیس والے کو لے کے کچل دیا تھا وہ آزاد نہ ہوتا. وہ بندہ جس نے 2012 یا 11 میں گینگ ریپ کیے تھے، وہ 2020 تک زندہ سلامت پھرتا نہ ہوتا دوبارہ کرنے کے لیے. تو میرے بھائی، میں پہلے بھی کہتا ہوں، آج بھی کہتا ہوں کہ یہ جو وکیل ہیں، پلیز ادارہ، پیسوں کے لیے اپنے ضمیر کو مت بیچیں. حالات کو اتنا گڑبڑ مت کریں کہ یہ جو فرونٹ ٹائپ بندے ہیں ان کو آپ پیسوں کے زیادہ بچا دیتے ہیں. جج کی مجبوری ہوتی ہے کہ وہ اس نے جو آپ نے نقشہ پیش کرنا ہے اس نے اسی اینک سے دیکھنا ہے. کوئی شاید ہی کوئی ایسا جج ہو جو آپ کی اینک اتار کے رکھ دے اور خود اپنی آنکھوں سے دیکھے حقیقت کیا ہے. تو یہ مجبوریاں جو چل رہی ہیں، ان کی وجہ سے جو غریب عوام ہیں ان کی ہمارے ملک میں عزت وقار نہیں ہے. اور واقعی یہ جو لوگ ہیں یہ کہتے ہیں کہ تمہاری حیثیت کیا ہے، واقعی ہماری کوئی حیثیت ہے. ہمیں اپنی حیثیت بنانی پڑے گی. میں آپ سے پھر کہتا ہوں کہ ہمیں انصاف ان چیزوں کے لیے حکومت سے کہنا چاہیے کہ آپ امینڈ کریں، قانون امینڈ کریں، انصاف کو اتنا طاقتور بنائیں
اتنا اس کو تیز اس کی نظریں ہوں کہ گاڑی کے ٹینٹڈ پیپر سے پیچھے شخص نظر آئے کہ کون تھا وہاں بیٹھا ہوا. خدا را اب تو تھوڑا امینڈ کرے. یہ پاکستان ہے، ریاست مدینہ ہم نے بنانی ہے، اور اسے ریاست مدینہ بننا بھی چاہیے کیونکہ ہم مسلمان ہیں. اللہ ہماری حفاظت کرے، آپ کی حفاظت کرے، اور اللہ پاک ہم سب کو محفوظ رکھے ایسے سر پھرے جو ہے فرونٹ ٹائپ لوگ، ان کی اولادوں کے ظلم سے. آمین. اپنا خیال رکھیے، گردنوا کا خیال رکھیے، اور اپنے بچوں کا خیال رکھیے. پاکستان پائندہ باد، پاکستان زندہ باد.